कर रहा था कि ज़माने के तकाज़े अब आहिस्ता आहिस्ता मज़हब को मिटाते चले जा रहे हैं। और मैं उसकी मिसाल में ये पेश कर रहा था कि चाइना को आप देखिए, इतना अजीम मुल्क, इतनी अजीम ममलकत, और बुद्ध मत उसमें हज़ारों साल से इस तरह से मुसल्लत चला आ रहा था, बड़ी मुतशद्दद शक्ल के अंदर। आप देखिए निशान तक नहीं मिलता। हिंदुस्तान का सनातन धर्म ख़त्म हो चुका हुआ है, ईसाइयत भी ख़त्म हो चुकी हुई है, अलग चीज़ है। मजूसियत कहीं वो उसका वजूद बाकी नहीं है। लेकिन जहाँ जहाँ ये चीज़ें ख़त्म हुई हैं वहाँ सेकुलरिज़म आया है। इन तमाम ममालिक में आप देखिए सेकुलरिज़म आया है। यहाँ मुसलमानों के यहाँ मज़हब मौजूद है इस वक्त तक। यही जो ज़माने के तकाज़े हैं, और ज़माने के तकाज़े यही हैं कि जो अगली जनरेशन आती है वो फैक्ट्स का सामना करती है, अक़ायद और मनासिक से नहीं मुतमईन होती। जब वो चीज़ आएगी तो यहाँ भी ये मज़हब नहीं रहेगा। मुसलमानों के यहाँ एक चीज़ ऐसी है एडवांटेजस, कि ये चाहें तो मज़हब की जगह दीन को नाफिज कर सकते हैं। कुरान की रहनुमाई में परमानेंट वैल्यूज़ के ताबिया ममलकत को रखने से उसमें फिर दुनिया की इमामत भी आती है, आखिरत की सुरखुरी भी आती है। अगर ये चीज़ ना की गई और मज़हब को दीन से ना बदला गया तो जो कुछ बाकी ममालिक के अंदर हुआ है, आपने कहा है बैसियत मफ़क्र कुरान, तो बैसियत मफ़क्र कुरान मैं इसी नतीजे पे पहुंचता हूँ कि फिर मज़हब तो बाकी नहीं रह सकेगा, दीन को ये लाएंगे नहीं, सेकुलरिज़म ही आ जाएगी साहब। और ये है वो अलमिया जिसके ख़िलाफ़ मैं यहाँ 35 साल से ये कह रहा हूँ कि यहाँ इस पर ना आने दीजिए। ये ममलकत मज़हब की जगह दीन को कायम करने के लिए हासिल की गई थी। ये ना कीजिए कि यहाँ मज़हब जब ना रहे तो यहाँ सेकुलरिज़म आ जाए, इसके सवा मफर नहीं है। और सवाल कोई? इस्लामी निज़ाम, इस्लामी क़वानीन, इस्लामी ममलकत वगैरह की तारीफ़ और तौसीफ़ में मुसलसल आवाज़ें बुलंद होती हैं, और इसके साथ ही ये भी कहा जाता है कि ये निज़ाम सदर अव्वल के चंद सालों तक कायम रहा। इसके बाद 1300 साल में ये ना दोबारा कायम हो सका, ना आज भी कहीं कायम है। इस तारीख़ी हकीकत के पेश नज़र अगर कोई तालीम याफ्ता नौजवान इस नतीजे पर पहुँच जाए कि ये महज एक यूटोपिया यानी नामुमकिन अमल सुहाना ख्वाब है, तो क्या वो ऐसा ख्याल करने में हक बजानिब नहीं होगा? नहीं, वो हक बजानिब नहीं होगा। जज्बाती पहली चीज़ तो इसके ख़िलाफ़ ये है, कोई नज़रिया, कोई निज़ाम, कोई असूल जो एक दफ़ा इंसानों के हाथों में अमल में आ चुका हो तो उसे यूटोपिया कहा ही नहीं जा सकता। वो एक मशहूर चीज़ जो चली आ रही है, ए मैन कैन डू व्हाट ए मैन हैज़ डन। तो जब ये हैज़ डन में आप आ जाते हैं, तस्लीम करता है वो नौजवान भी कि ये तारीख़ के एक दौर में थोड़े ही वक्त के लिए सही इंसानों के हाथों से ये मुतशक्किल हुआ था, तो गोया ये मुमकिनुल अमल है। तो यूटोपिया तो यूँ नहीं रहा। फिर आगे क्या हुआ? अगली चीज़ ये समझने की है, कोई असूल, कोई नज़रिया कितना ही बुलंद क्यों ना हो, वो आज खुद नहीं आगे चलता। जिस तरह से बुराइयां इंसानों के ज़रिए से फैलती हैं, आज खुद नहीं फैलती, इसी तरह से ये बातिल की चीज़ें जितनी भी हैं वो भी इंसानों के ज़रिए से नहीं, बातिल तो मैंने बुराइयों के लिए कह दिया। ये जितने बुलंद असूल और नज़रिए हैं ज़िंदगी के, ये भी इंसानों के हाथों से कायम होते हैं। अगर इंसान ना हो जो इन्हें कायम रखें तो ये कायम नहीं होते। उसके ये माने नहीं होते कि ये नज़रिया गलत था, ये असूल बातिल था। सीधी सी बात है, सारी दुनिया मुत्तफ़क़ुल लिसान होगी कि झूठ बोलना बुरा है,
سچ بولنا چاہیے. اور آپ سوچئے تو صحیح کہ تاریخ میں کوئی دور ایسا ملتا ہے کہ جہاں انسانوں نے سب نے سچ ہی بولا ہو، جھوٹ چھوڑ دیا ہو؟ آج بھی بتائیے کہ دنیا میں کوئی خطہ ایسا ہے؟ تو کیا اس سے یہ مانا جائے گا کہ یہ اصول جو تھا یہ اصل میں غلط اور باطل ہے، کہ سچ اچھا ہے اور جھوٹ برا ہے؟ یہ تسلیم کرنے کے بعد بھی کہ کہیں اس کے مطابق کوئی نظام قائم نہ ہوا ہے، نہ آج بھی ہے، پھر بھی مانا جا رہا ہے کہ اصول یہ واقعی اپنی جگہ نہایت بلند ہے. اس کے بعد اگر یہ نہیں ہوا تو اس لیے کہ وہ انسان جنہوں نے اس کو قائم کرنا تھا وہ ایسے نہ رہے کہ جو اس کو قائم کرتے. وہ ان انسانوں کی کمزوری ہے، ان اصولوں کی، ان نظام کی کمزوری نہیں ہے. یہ جو نظام ہے آج بھی ہم اس کو جب پیش کرتے ہیں تو ان اصولوں کے متعلق کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا یا کہتا کہ یہ ناممکن العمل ہے یا یہ باطل کے ہے. میرے پاس تو آتے ہیں یہیں کے نہیں نوجوان، دنیا بھر کے بڑے بڑے دانشور بھی آتے ہیں. یہ سوال ہوتا ہے ان کے ہاں، وہ یہ سوال کرتے ہیں آ کر کہ پھر کہاں ہے وہ اسلام، کہاں ہے وہ نظام؟ اور اگلی بات یہی کہ اس کے تو معنی یہ ہیں کہ یہ امپریکٹیکیبل ہے، ناممکن العمل ہے. یہ سوال کرتے ہیں. اور جب میں ان کے سامنے اسلام یعنی دین یعنی قرآن کے اصول پیش کرتا ہوں تو ان میں سے آج تک کسی ایک نے بھی یہ بات نہیں کہی کہ یہ اصول غلط ہیں یا ناممکن العمل ہیں. میں ان سے پوچھتا ہوں یہ کہ اب دنیا آہستہ آہستہ یہ انہی اصولوں کی طرف غیر شعوری طور پر آ رہی ہے یا نہیں کہ جو یہ قرآن نے پیش کیے تھے؟ کسی نظام کے قائم کرنے کا یا اصولوں کو متشکل کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. یا تو وہ بائی ریولیوشن آ جائیں، کسی ایک دور کے اندر ایک جماعت اٹھ کے کھڑی ہو جائے انسانوں کی، اس قسم کے حسن کردار کے حامل انسانوں کی کہ جو تھوڑے سے وقت کے اندر اس کو قائم کر دیں. وہ نہ رہے اور اس کے بعد وہ انسان ایسے نہ ہوں جو اس کو یوں قائم کریں، تو پھر یہ زمانے کے تقاضے سے آہستہ آہستہ آگے بڑھتا ہے. اسے کہتے ہیں عقل کا تجرباتی طریق، ٹرائل اینڈ ایرر. وہ عقل ایک نظام اپنے ہاں اختیار کرتی ہے، سمجھتی ہے کہ اس میں انسانیت کی فلاح کا راز ہے. کچھ عرصے کے بعد جا کے وہ دیکھتی ہے کہ نہیں یہ ناکام رہا، اس کو چھوڑ دیتی ہے. پھر دوسرا نظام عقل کے زور سے پہلے نظام کو دوبارہ نہیں دہراتی. وہ کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ جو ناکام رہ چکا ہے اسے وہ دہرائے. کچھ اور کوئی اور نظام آگے لے جائے گی، اس پہ پھر وہ کچھ آزمائش میں کرتی ہے. آزمانے کے بعد کچھ عرصے کے بعد پھر وہ دیکھتی ہے کہ اس میں بھی ناکامی ہوئی. ان نظاموں کی جو خوبیاں ہیں ان کو عقل ساتھ لے کے پھر آگے بڑھتی جاتی ہے، آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہے. اس کے لیے عرصہ تو بڑا لمبا لگتا ہے، بہت طویل مرحلے ہوتے ہیں جس کو طے کرنے پڑتے ہیں. اس میں اس کو آگ کی خندقیں اور خون کی ندیاں بھی پار کرنی پڑتی ہیں، ہڈیاں توڑوانی پڑتی ہیں، لڑائیاں، جنگ، خونریز، سب کچھ. یہ اس کا تجرباتی طریق ہے. وہ جو طریق انقلابی تھا نا اس میں یہ چیزیں نہیں ہوتی، اس سے یہ سب کچھ ہوتا ہے. آپ دیکھیے اس 1300 سال کی تاریخ میں عقل انسانی اپنے تجرباتی طریق سے جس سمت کی طرف چلی جا رہی ہے وہ ہے جو قرآن نے متعین کی ہے انسانیت کے لیے، یا اس کے خلاف سمت میں جا رہی ہے. مثال کے طور پر قرآن نے اس دور میں سب مسلمہ طور پہ ساری دنیا میں غلامی جو تھی اس کو معاشرے کا جز قرار دیا جاتا تھا. ایک آواز نہیں اٹھتی تھی اس کے خلاف. یونان کے حکماء سے لے کے اور عرب کے جوہرا تک قرآن نے آ کے آپ کے کہا کہ یہ انسانیت کی تذلیل ہے. کوئی انسان دوسرے انسان کا غلام تو ایک طرف راہ محکوم نہیں ہو سکتا. میں غلامی کو ابھی کہہ رہا ہوں. آپ بتائیے کہ اس 1300 سال میں عقل نے اپنے تجرباتی طریق پہ جو چیز کہی ہے وہ اس کے خلاف ہے یا یہ چیز ہے جو اس نے تسلیم کی ہے؟ آج دنیا میں کہیں غلامی نظر نہیں آتی. اور جب اسلام نے قرآن نے یہ بات کہی تھی تو دنیا میں کہیں یہ اعلان نظر نہیں آتا کہ غلامی وجہ تذلیل انسانیت ہے. قرآن نے یہ کہا کہ یہ انسانوں کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کے اندر بانٹنا جو ہے
یہ سب سے بڑا